औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। पिछली क्लास में हमने काफ़ी बातें बनी इसराइल के बारे में कर ली थी। आज का जो हमारा टॉपिक शुरू हो रहा है सूरह बकरा में, वो बनी इसराइल पर मबनी है और आपको जहन नशीन कर लेना चाहिए या आपको अपने जहन को तैयार कर लेना चाहिए कि हम आइंदा 9 रुकू बनी इसराइल के बारे में पढ़ेंगे। सूरह बकरा के 9 रुकू बनी इसराइल पर बात करते हैं, मुसलसल 9 रुकू, ठीक है, मुसलसल। अब आपने ये नोट करना है कि क्यों अल्लाह ताला हमें बनी इसराइल के बारे में बता रहे हैं और बनी इसराइल कौन थे, इनकी शुरुआत कैसे हुई, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब ज़मीन पर उतारे गए तो उसके बाद कौन से अंबिया आए, किस तरह ये दुनिया आगे बढ़ी, इसका मुख्तसरन जायज़ा मैंने अपनी पिछली क्लास में दे दिया था। अगर आपने वो देखा है तो हो सकता है कि आपके लिए आज की बातें आसान हो। तो बनी इसराइल का टॉपिक आगे बढ़ाने से पहले आपको पिछली आयत से इसका रब्त देखना पड़ेगा। देखिए, पिछली आयत में अल्लाह ताला ने हमें बता दिया था कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को नीचे उतरने के लिए कहा गया था और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नीचे उतरे थे तो उन्हें अल्लाह ने कहा था कि हिदायत तुम्हें मेरी तरफ से आती रहेगी। यानी हिदायत उसको हमारे अरब जो उलमा हैं उन्होंने हाल करार दिया है, यानी हुदन मिन्नी हुदन, मेरी तरफ से हिदायत निकलती रहेगी, आती रहेगी, यानी मैं अंबिया और रसूल का सिलसिला इस दुनिया में भेजता रहूँगा। और फिर जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा, इस हिदायत की पैरवी, यानी 2 तरह के लोग थे। एक वो जो इस हिदायत की पैरवी करते, जो हिदायत की पैरवी करेंगे उनके लिए ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे, यानी ना वो माजी के लिए परेशान होंगे और ना ही मुस्तकबिल के लिए। वो आसानी और सुकून ज़िंदगी गुजारेंगे और वो यहाँ दुनिया की ज़िंदगी भी हो सकती है और आखिरत की भी। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि हाँ, जो लोग जिन लोगों ने किज़िब यानी कि इनकार किया, झुटलाया, और दूसरी क्या बात की, कफरू जिसने कुफ्र किया, एक किज़िब और दूसरा कुफ्र। जिन लोगों ने किज़िब यानी कि झुटलाया, कज़्ज़बू झुटलाया, और कफरू यानी जिन्होंने कुफ्र किया, फिर उन पर अल्लाह ताला का अजाब होगा और वो उस जहन्नुम में, उस अजाब में हमेशा रहेंगे। तो कुफ्र और किज़िब के फ़ौरन बाद अल्लाह ताला यहाँ पर हमें बनी इसराइल क्यों बता रहे हैं। आपने सोचा, अगर आप इसके पीछे वाली आयत पढ़ें जिसमें अल्लाह ताला ने कहा कि और जो लोग जो हमारी आयतों को झुटलाएंगे यानी झूठा करार देंगे और कुफ्र करेंगे तो उनके लिए अजाब है और वो उस अजाब में हमेशा रहेंगे, यानी उनके लिए जहन्नुम है और वो उस जहन्नुम में हमेशा रहेंगे। उसके फ़ौरन बाद अल्लाह ताला ने बनी इसराइल का जिक्र क्यों किया है। बनी इसराइल क्योंकि बनी इसराइल हमसे पहले उम्मत मुस्लिमा थी। याद रखिएगा, ये बनी इसराइल पहली उम्मत मुस्लिमा थी, पहली उम्मत मुस्लिमा। ये एक बड़ा लफ्ज़ है में जो आप सुन रहे हैं, क्योंकि हम इस वक्त की उम्मत मुस्लिमा है, लेकिन हमसे पहले कौन थे, बनी इसराइल थे। उन्होंने अल्लाह ताला की बात बात पर नाफरमानी की, बात बात पर नाफरमानी की। अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की आखिरी किताब को झुटला दिया था। उनके वो तमाम वाक़यात, पहले उनके माजी के फिर उनके मुस्तकबिल के, अल्लाह ताला इन 9 रुकों में उनके करतूत, उनके आमाल, उनका झुटलाना, उनका किज़्ब, उनके गुनाह, उनकी बदकारियाँ, उनका हद से बढ़ जाना, ये तमाम चीज़ें अल्लाह ताला हम तक वाज़े कर देंगे। क्यों अल्लाह ताला हमें बनी इसराइल की तारीख बताना चाहते हैं, ये इसलिए ताकि हम इन जैसे ना बने। असल में ये बनी इसराइल का सब कुछ बताना हमारे लिए इबरत है। आपने इस वाक़े से, इन 9 रुकूओं से क्या हासिल करनी है, इबरत हासिल करनी है। और मैं यकीन से कह सकती हूँ कि आज का मुसलमान में हो या कोई भी हो, अगर बनी इसराइल के बारे में पढ़े और उन्हें गहराई से समझे तो उसकी दिल ये गवाही ज़रूर देगी कि हम भी बनी इसराइल बन चुके हैं। क्योंकि इस वक्त की उम्मत मुस्लिमा का हाल बिल्कुल वैसा हो गया है जैसे पहले बनी इसराइल थे। जैसे बनी इसराइल, क्यों बनी इसराइल पर अल्लाह ताला की लानत की गई, उनके क्या क्या अमाल थे, उनकी क्या क्या तजावुज़ था, हद से बढ़ जाना, किन किन बातों में वो हद से बढ़ गए, वो तमाम चीज़ें या उससे मिलती जुलती बहुत सी चीज़ें आज हम कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पहले ही वार्न कर दिया था, पहले ही बता दिया था कि अगर अगर नहीं, बल्कि उन्होंने पहले ही कहा था कि मेरी उम्मत बनी इसराइल की इस तरह पैरवी करेगी, उसके पीछे पीछे इस तरह चलेगी जैसे एक चप्पल दूसरी चप्पल की, यानी जैसे हमारे पाँव की जो जूतियाँ होती है, एक जूती और फिर दूसरी जूती, वो दोनों सिमिलर होती है ना, सिमिलरिटी की आप सब सामने
हमारी जूतियों से मिसाल दी, ठीक है। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी बनी इसराइल में से कोई ऐसा बदबख्त उठा होगा जिसने अपनी माँ के साथ जिना की होगी, तो मेरी उम्मत से भी ऐसा बदबख्त उठेगा जो अपनी माँ के साथ जिना करेगा। यानी इस कदर वो बनी इसराइल और हमारे अंदर मुशाबिहात होंगी, इस तरह सिमिलरिटीज होंगी। तो हमने क्या करना है, हमने नूर के साथ साथ ये भी काम करना है कि हमने इनसे, इनकी ज़िंदगी से इबरत पकड़नी है और हमने बनी इसराइल जैसा नहीं बनना। तो ऐसी ये पहली आयत है जिसमें अल्लाह ताला बनी इसराइल से बात कर रहे हैं, या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल। अब ये बनी इसराइल कौन थे, ये आपको पिछली वीडियो में पता चल जाएगा। तो बनी इसराइल, यहाँ पर अल्लाह ताला बराहे रास्त उनसे गुफ्तगू कर रहे हैं। पहली चीज जो नोट करनी है आपने कि अल्लाह इनको जो कह रहे हैं ना, या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, तो असल में अल्लाह इनसे बराहे रास्त गुफ्तगू कर रहे हैं। वो क्यों? क्योंकि अभी अल्लाह ताला उन्हें दावत दे रहे हैं। ये जो पहला रुकू है ना, इसमें आपको दावत मिलेगी। पहला रुकू आपको किस में मिलेगा? दावत पर। यानी इस पहले रुकू में बनी इसराइल को दावत दी जा रही है कि तुम ईमान लाओ, तुम आओ, यानी सीधा रास्ता अख्तियार कर लो। तो अल्लाह ताला अभी इनसे नाराज नहीं है। आप नोट करेंगे कि आहिस्ता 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 इन 9 रुकुओं के आखिर तक अल्लाह ताला का लहजा बनी इसराइल के साथ सख्त होता जाएगा। बिल्कुल ऐसे जैसे हम शुरू में किसी को समझाने के लिए बहुत मोहब्बत वाला और मतलब इस तरह के अल्फाज चुनते हैं ताकि वो उसके दिल पर असर हो, वो कुछ तो समझे। तो अल्लाह ताला ने शुरू में उनसे बिराह रास्त बात की, उन्हें मुखातिब करके बुलाया कि या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उज़्कुरू, तुम याद करो, तुम गौर करो, तुम सोचो, नेमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, मेरी वो नेमत जो मैंने तुम्हें अता की थी। जैसे सूरह फातिहा में कहा गया है ना कि अल्लाह हमें उन लोगों का रास्ता दे जिन पर तूने इनाम किया। तो वो इनाम याफ्ता लोग पहले बनी इसराइल थे, वो उनमें से थे। जैसे हम अल्लाह ताला से अभी कह रहे हैं ना कि अल्लाह अभी मुझे उन लोगों में से कह रहे जो हिदायत याफ्ता थे, जिन पर आपने इनाम किया था। तो बनी इसराइल पर भी किसी ज़माने में अल्लाह ताला ने इनाम किया था, अपनी नेमतें तमाम कर दी थी, लेकिन उन्होंने क्या किया? उन्होंने अल्लाह ताला की उन नेमत का कदर नहीं किया, वो मगजूब और ज़ालिम हो गए। आज की जो मगजूब और ज़ालिम की सबसे बेहतरीन मिसाल आपको देखने को मिलेगी वो बनी इसराइल है, क्योंकि उन्होंने अल्लाह ताला की नेमत की कदर नहीं की थी। अब अल्लाह ताला उन्हें अपनी नेमतें याद करवा रही हैं कि ए बनी इसराइल, याद करो जो मेरी नेमतें तुम पर थी। व औफू बिअहदी, ऊफी बिअहदिकुम, और मेरा व औफू बिअहदी, और मुझसे क्या हुआ अहद, तुम मेरा अहद तुम पूरा करो। ऊफ बेअहदिकुम, मैं तुम्हारा अहद पूरा करूंगा, यानी जो अहद तुमने मेरे साथ किए थे वो पूरे करो, और फिर मैंने तुमसे अहद किए थे वो पूरे करूंगा। देखिए हम भी अल्लाह ताला से अहद करते हैं, हम क्या कहते हैं? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये हमारा अहद होता है जो अल्लाह ताला से करते हैं कि अल्लाह हमें आपकी ही इबादत करती हूँ और आप ही से मदद मांगती हूँ। यानी कोई और रास्ता नहीं है कि मैं इबादत आपकी करूँ और मांगू वहाँ जाकर वहाँ से, या फिर मैं मांगू आपसे और इबादत जाकर किसी और की करूँ। मैं आप ही की इबादत करती हूँ और आप ही से मदद मांगती हूँ। ये एक अहद था जो अल्लाह ताला से हमने किया या रोज़ करते हैं अपनी नमाजों में। इसी तरह के बहुत से अहद बनी इसराइल ने अल्लाह ताला से किए थे, जिनमें से एक सबसे मोटा अहद क्या था? तौरेत की हिफाजत या तौरेत को नाफिज करना। इस दुनिया में तौरेत को नाफिज करना बनी इसराइल का काम था, और ये अहद था जो उनसे लिया गया था। दूसरा अहद भी था आखिरी नबी का इंतज़ार, आखिरी नबी का इंतज़ार, और उनके बाद उन पर ईमान, इंतज़ार के बाद उन पर ईमान। ये अहद था जो बनी इसराइल से लिया गया था। उन्हें उनकी किताबों में बताया गया था कि आखिरी नबी आएगा और तुम्हें उनको मानना है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को यही हिदायत कर गए थे, लेकिन उन्होंने अपने इस अहद को, दोनों अहद को तोड़ दिया। ना तो उन्होंने तौरेत को नाफिज किया, ना उनकी हिफाजत की, और ना ही उन्होंने आखिरी नबी को माना, बल्कि मानने से इनकार कर दिया। आज हम क्या करते हैं, थोड़ा गौर कीजिएगा कि जो नेमतें अल्लाह ताला ने आज हमें दी हैं, हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता दिखाया है, सहाबा का रास्ता दिखाया है, हम कितने फीसद उस पर चलते हैं? या जो अहद हम अल्लाह ताला से करते हैं कि हम उसके साथ कभी शिर्क नहीं करेंगे,
हम अपने वालिदैन के साथ उससे सलूक रखेंगे, हम अपनी ज़बानों से लोगों को तकलीफ नहीं देंगे, हम उस पर कितने फ़ीसद अमल पैरा हैं, हमें गौर ज़रूर करना है। और फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं वइय्याय फरहबून, और सिर्फ मुझ ही से डरो। वइय्याय फरहबून, फरहबून ये जो रहब लफ्ज़ है ये डरने की एक एक्सट्रीम के लिए आता है, यानी इतना डरो कि डर के मारे तुम बेहोश हो जाओ, घबरा जाओ, यानी अल्लाह से इतना डरो। अच्छा, यहाँ पर सवाल होता है कि अल्लाह ताला बनी इसराइल को एक्सट्रीम का डरना क्यों कह रहे हैं। ये आयत हमारे लिए भी है, लेकिन ये बनी इसराइल को ख़ास इसलिए डराया जा रहा है क्योंकि उन्होंने अल्लाह ताला की हिदायत को छोड़ दिया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना छोड़ दिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए थे, आपको पता है कि ये सूरह बकरा मदीने में नाज़िल हुई थी। एक पॉइंट यहाँ पर आपने नोट करनी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना आए थे, तब मदीना के इर्द गिर्द यहूद रहते थे। देखिए, यहूद के 3 कबाइल थे जो मदीना में रहते थे, ठीक है। यहूद मक्का में नहीं रहते थे, यानी जो मक्का के 13 साल थे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में रहे, तब यहूद को पता नहीं था कि आखिरी नबी आ चुका है। हाँ, यहूद को इतना पता था कि उनके आने का ज़माना आ चुका है, उन्हें इतना पता था कि वो करीब ही होंगे या किसी न किसी जगह पर आ गए होंगे। मदीना भी कहा जाता है यहूद ने रहने के लिए इसलिए चुना था क्योंकि वहाँ के जो ज़मीन थी या ज़मीन के जो भी हिस्से थे, यानी वहाँ पर जो दरख्त थे, जो खजूर थे, और जिस तरह की मदीना की बनावट थी, ज़मीनी बनावट, वो यहूद को खींचती थी कि जो आखिरी नबी आएगा वो इस तरह की ही ज़मीन में आएगा, बल्कि इसी ज़मीन में आएगा। तो इसी सोच को लेकर वो मदीना में रहे थे, यहूद के 3 कबाइल। और मदीना के 2 और लोग जो यहूद नहीं थे, बल्कि वो असल मदीना के रहायश थे। यहूद असल रहायशी नहीं थे, वो पहले खाना बदोश थे, यानी कुछ उधर ज़िंदगी गुजार दी, कुछ साल उधर, फिर वो मदीना में आकर सेटल हुए थे। मदीना में औस और खजरज रहा करते थे। औस और खजरज, ये आपको पता होगा, आपने इसके बारे में शायद तारीख पढ़ी हो, लेकिन अभी उसका वक्त नहीं है। अभी मोटी मोटी चीज़ें आपने समझनी है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए, तो मदीना में आपने यहूद के साथ कुछ मुआहदे किए थे, और उनमें से एक मुआहदा ये था कि हम मिलकर मदीने की हिफाजत करेंगे, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यहूद, यानी सहाबा और यहूद और औस और खजरज तो ईमान ले आए थे, ये दोनों कबाइल ईमान ले आए थे। यानी कि यूं समझे कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 10वां साल था, तब मदीना में खबर पहुंची थी कि एक आदमी है, एक शख्स है जो नबी होने का दावा करता है। और औस और खजरज के कुछ आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने, उनसे मिलने, उनसे तालीम हासिल करने आए थे। और आहिस्ता आहिस्ता पहले साल कुछ आए, उसके बाद कुछ, यानी कि यूँ समझे ये सब कुछ स्टेप वाइज हुआ था। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब 10वें साल आए तो 5 से 10 आदमी थे। फिर जब 11वें साल आए तो 12 से 24 आदमियों के बीच में थे, और जब तीसरे साल आए तो 70 से 75 या उससे कम ज़्यादा ये तादाद थी। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए थे और उन्हें कहा था, पहले वो तबलीग कर रहे थे मदीना में, यानी मदीना में लोगों को दावत दे रहे थे। उस दौरान यहूद को भी पता चल गया था कि आखिरी नबी आ चुका है, लेकिन उनके अंदर ये भड़ास थी कि यह आखिरी नबी मक्का में कहाँ से आया। यानी मक्का जो उम्मियों का शहर है, आपको पता है मक्का में जो कुरैश रहते थे या बाकी और कबाइल रहते थे, वो उम्मी थे, यानी जिनके पास ना कोई नबी था, जिनके पास ना कोई किताब थी, ना उन्हें किसी नबी का इंतज़ार था, तो वो मक्का में कैसे आए। असल में कहानी कहाँ से शुरू हुई थी? कहानी शुरू हुई थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। नोट कीजिएगा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जो औलाद हुई, यानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम मक्का में बड़े थे, पले बड़े थे, बड़े हुए थे। आपको पता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा को लेकर और हज़रत इस्माईल को लेकर रेगिस्तान में चले गए थे, तब वो इलाका सुनसान था क्योंकि वहाँ पर पानी नहीं था। लेकिन फिर जो आजमाइश हुई थी हज़रत हाजरा की और हज़रत इस्माईल की, वहाँ पर जमजम का चश्मा जारी हो गया था, और जमजम की वजह से वहाँ पर आबादी होनी शुरू हुई क्योंकि वहाँ पर पानी आ गया था। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम वहाँ ही पले बड़े हुए, और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे
یہ فلسطین میں رہے اور وہاں پر پلے بڑھے۔ پھر حضرت اسحاق علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ السلام پیدا کیے، حضرت یعقوب علیہ السلام سے حضرت یوسف علیہ السلام، اور یوں نبیوں کا سلسلہ حضرت یوسف علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک چلا۔ یعنی کہ حضرت یوسف علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی انبیاء تھے وہ سب بنی اسرائیل میں آئے، کیونکہ یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب اسرائیل تھا تو ان کے بیٹوں کو بنی اسرائیل کہا جانے لگا، یعنی یعقوب کی اولاد۔ بنی اسرائیل کا اصل مطلب ہے یعقوب کی اولاد۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے جو 12 بیٹے تھے وہ 12 بیٹے بنی اسرائیل کہلائے، ٹھیک ہے۔ تو انہی 12 بیٹوں میں یہود بھی ہیں، یعنی یہود بھی انہی کا حصہ ہیں۔ تو یہ سب حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے آگے بڑھے، پھر ان میں نبوت آتی گئی۔ حضرت یوسف، حضرت موسیٰ، حضرت زکریا، حضرت یحییٰ، اس کے علاوہ حضرت سلیمان، حضرت داؤد، یہ تمام جو انبیاء تھے وہ حضرت یوسف علیہ السلام سے لے کر، یا یوں سمجھیں کہ حضرت اسحاق سے لے کر یا حضرت ابراہیم سے لے کر، یہ تمام انبیاء آہستہ آہستہ حضرت عیسیٰ تک صرف بنی اسرائیل میں آئے۔ تو انہیں اس بات کا شاید گھمنڈ ہو گیا تھا یا ایک خوش فہمی ہو گئی تھی کہ ہم اللہ کے چہیتے ہیں، ہم اللہ کے پیارے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم پر کبھی عذاب نہیں کریں گے، لعنت نہیں کریں گے، بس احسان کے اوپر احسان ہی کریں گے۔ پھر یہاں پر اسماعیل کی طرف آئے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد بھی مکہ میں بڑھتی گئی، آگے چلتی گئی، یعنی یوں سمجھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک 2000 سال یا اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، 2000 سال کا فاصلہ ہے۔ اب بتائیں 2000 سال میں کتنی نسلیں آئی گئی ہوں گی، ان کی اولاد۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے کوئی نبی، کوئی رسول نہیں بھیجا۔ آخری نبی حضرت محمد، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے عرب میں اٹھائے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات یہود کو برداشت نہیں ہوئی کہ کیسے یہ امی، یعنی جن کے پاس سالوں اور صدیوں سے کوئی نبی نہیں آیا، جن کے پاس کوئی آسمانی کتاب نہیں تھی، یعنی یوں سمجھے کہ جو توریت تھی وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی جو کہ بنی اسرائیل میں تھے، حضرت داؤد علیہ السلام کو زبور دیا گیا، وہ بھی بنی اسرائیل میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی گئی، وہ بھی بنی اسرائیل میں۔ تو تمام آسمانی کتاب اور صحیفے بنی اسرائیل میں تھے، تو مکہ کے لوگوں کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا، اور نہ ہی انہیں اس بات کا کوئی انتظار تھا، یہود کو یہ ہمیشہ سے انتظار تھا۔ تو وہ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے نہ مانا، بلکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ آئے، اوس اور خزرج کے ذریعے، اوس اور خزرج کا دل اللہ تعالیٰ نے ایمان کے لیے کھول دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ اوس اور خزرج کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار نہیں تھا، وہ تو بس یہود سے سنا کرتے تھے۔ یہود کے جو عالم تھے یا جو یہود کے لوگ، وہ اکثر کرتے تھے کہ ہمارا آخری نبی آنے والا ہے، ہمارا آخری نبی آنے والا ہے، ہمارا آخری نبی آنے والا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اس حساب سے اوس اور خزرج کا ذہن بھی تیار ہوتا گیا، لیکن انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ ان سے پہلے ہی ہم ایمان لے آئیں گے، اور بلکہ اوس اور خزرج سے پہلے ہی مکہ کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے تھے۔ سب نہیں، جو غلام تھے، جو نیچے طبقے والے لوگ تھے، یا پھر حضرت عمر اور حضرت محمد کے چچا اور حضرت ابو بکر صدیق، یعنی یا پھر حضرت عثمان علیہ السلام، کچھ بڑے بھی قریش کے سرداروں میں سے ان کے بیٹے، ان کے پوتے یا ان کے کوئی بھی بھتیجے اس لیے بھی ایمان لائے تھے، لیکن زیادہ تر ان میں جو لوگ تھے وہ غریب یعنی نیچے طبقے والے لوگ تھے، لیکن خیر ایمان تو لائے تھے نا۔ ایمان کے بعد تو ان کا درجہ اللہ تعالیٰ کے پاس بڑھ گیا تھا، تو سب سے پہلے مکہ والے لوگ ایمان لائے، پھر اوس اور خزرج ایمان لائے، اب یہود کی باری تھی، لیکن یہود نے ایمان لانے سے انکار کر دیا، انہوں نے منع کر دیا، انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ ہم ایمان نہیں لائیں گے، یا انہوں نے اپنے آپ کو ایک دوسرے کو کہا کہ ہم ایمان نہیں لائیں گے۔ اس سے مجھے ایک بہت پیارا واقعہ یاد آتا ہے، آپ کو یہ واقعہ الرحیق المختوم کتاب میں بھی ملے گا، میں مختصراً آپ کو بتا دیتی ہوں کہ ایک مرتبہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ تھی، لیکن وہ یہود کی بیٹیوں میں سے تھی، فی الحال وہ یہود چھوٹی بچی تھی، اتنی چھوٹی نہیں، یعنی جس کو سمجھ آئے، تو وہ کہتی تھی کہ جب بھی میرے ابو اور میرے چچا گھر میں آتے تھے تو مجھے بہت پیار کرتے تھے، لاڈ کرتے تھے، اور میں جا کر ان سے ملتی تھی۔ ایک بار کیا ہوا کہ میرے چچا اور میرے ابو آئے
और मैंने भागते भागते उनको जब गले लगाया तो उन्होंने मेरी तरफ तवज्जो ही नहीं दी, कोई ध्यान ही नहीं दिया। फिर मैं ज़ाहिर है छोटे बच्चे को अगर आप इतनी छोटे नहीं लेकिन समझ वाली आप अगर उसे इतनी अहमियत दे, रोज़ अहमियत दे, एक दिन ना दे तो वो सोच में पड़ जाएगा ना कि क्यों क्यों आज क्या हुआ। तो हज़रत सफ़िया बयान करती हैं कि जब मैंने देखा कि मेरे अब्बू और मेरे चचा आपस में बात कर रहे थे और उनकी तवज्जो मेरी तरफ भी नहीं थी, यानी उन्हें ये भी नहीं पता चल रहा था उस बात करते वक्त कि उनके सामने कौन है, कितना प्यारा बच्चा उनका है जिनसे वो रोज़ इतनी मोहब्बत करते हैं। वो आपस में ये बात कर रहे थे कि उनके चचा उनके अब्बू से या शायद उनके अब्बू उनके चचा से पूछ रहे थे कि क्या ये वही है, क्या ये वही है, आपको लगता है ये वही है। असल में किसके बारे में बात हो रही थी, ये बात हो रही थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। यानी वो मदीना में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख आए थे, उनसे बात कराए थे और उनको पहचान आए थे और आकर एक दूसरे से सवाल किया कि क्या ये वही है, आपको क्या लगता है, यानी आपका दिल मानता है कि ये नबी है। तो उन्होंने जवाब दिया हाँ खुदा की कसम ये वही है। जवाब देखें, हाँ खुदा की कसम ये वही है, लेकिन मैं इस पर ईमान नहीं लाऊंगा, मैं इसको नहीं मानूंगा। इनके दिल में ये भड़ास थी, ये हसद था, ये आग थी जिसकी वजह से वो उसमें जल गए। तकरीबन यहूद तकरीबन ईमान नहीं लाए थे, बल्कि उन्होंने हर मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गद्दारी की थी, जिसकी वजह से ये तीनों कबाइल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीनों कबाइल को मदीना से आहिस्ता आहिस्ता करके निकाल दिया था। तो मैं आपको बता रही थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने आए तो यहूद से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ मुआहदे किए थे, जिनमें एक मुआहदा ये भी था कि हम मदीना की मिलकर हिफाजत करेंगे। लेकिन कहीं कहीं जगह पर यहूद ने धोखा किया, जिसकी वजह से उन्हें मदीना छोड़ना पड़ा। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें खुली इजाज़त थी कि चाहे तो आप अपने ही मजहब पर, अपने तौर तरीके पर ज़िंदगी गुजार सकते हैं, हम आपको मना नहीं करेंगे। क्योंकि शुरू में ही अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे सख्ती करते और इस तरह का रवैया रखते तो हो सकता था कि ये मुसलमानों के लिए मुश्किल हो, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा उनके लिए खुद वो एक नई जगह थी और उनकी अपनी भी नहीं थी। हाँ, औस और खजरज ने उन्हें मोहब्बत से सब कुछ दे दिया था, लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा ख्याल होता है। तो इसलिए यहूद को उस वक्त इजाज़त दी गई थी कि आप चाहें तो अपने ही दीन पर, अपने मजहब पर रह सकते हैं, आपको रोका नहीं जाएगा, आप जैसे चाहें शरीयत चलाएं। लेकिन फिर साथ ही साथ उन्हें दावत भी दी गई और वो दावत यहाँ से शुरू हो रही है सूरह बकरा के रुकू से, और आइंदा 5वें रुकू से शुरू हो रही है, और आइंदा के जो भी रुकू होंगे वो सब तकरीबन यानी सब नहीं 9 रुकू वो बनी इसराइल को समझाने, उन्हें दावत देने में आएंगे। तो ये जो रुकू है या बनी इसराइल अज़कुरू, ये दावती रुकू है। इसमें बनी इसराइल को दावत दी जा रही है कि ए बनी इसराइल याद करो मेरी वो नेमत जो मैंने तुम्हें दी थी, और औफू बेअहदी उफ बेअहदिकुम, मेरी औफू बेअहदी उफ बेअहदिकुम, मेरे अहद को तुम पूरा करो, मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूंगा। व इय्याय फरहबून, और सिर्फ मुझी से डरते रहो। यानी डरना उन्हें क्यों इतना सख्ती से कहा जा रहा है, क्योंकि उनके लिए डरना हक भी था, वो अल्लाह को भी जानते थे, आखिरत को भी जानते थे, उनके बाद आसमानी किताबें भी थी, वो अंबिया से वाकिफ थे। फिर अगर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ना लाए तो उन्हें अल्लाह के गज़ब और अल्लाह के गुस्से से डरना चाहिए था। और आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं व आमिनू बिमा अंज़लतु मुसद्दिक़न लिमा माकुम, और ईमान लाओ बिमा अंज़लतु, जो मैंने नाजिल किया है, मुसद्दिक़न लिमा माकुम, जो तुम्हारे पास है उसकी तस्दीक बयान करता है। अब देखें यहूद के पास क्या थी, शरीयत। यहूद के पास हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नहीं बल्कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत थी, ठीक है, कानून थे यहूद के पास। तो यहूद उस हिसाब से अपने फैसले कर लिया करते थे। उनके पास जो भी तौरात का नुस्खा पड़ा था उसमें बहुत सी चीज़ें मिलाई हुई थी, मिलावट थी उनमें, उन्होंने तहरीफ कर दी थी, लेकिन फिर भी उनके पास एक शरीयत थी जो अब मनसूख हो चुकी थी। एक बात याद रखिएगा कि जब एक नबी अल्लाह ताला भेजे या एक रसूल जब अल्लाह ताला भेजे और उसके बाद अल्लाह ताला दूसरा रसूल भेजें तो पहले रसूल की शरीयत मनसूख हो जाती है। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत यहूद के पास थी और अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास आ गए थे,
تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام والی شریعت منسوخ تھی. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آج حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی یہاں پر آ جاتے تو وہ میری شریعت پر عمل پیرا ہوتے، میری شریعت پر عمل کرتے. تو یہود کے پاس اپنی شریعت تھی. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں انہیں وَآمِنُوا، اور ایمان لاؤ، بِمَا أَنزَلْتُ، جو میں نے نازل کیا ہے، مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ، اور جو تمہارے پاس ہے اس کی تصدیق بیان کرتا ہے. یعنی توریت کو پڑھ کر اور قرآن کو پڑھ کر انہیں باقاعدگی سے آرام سے یہ سمجھ میں آ جاتا کہ یہ جو کتاب جس ہستی کی طرف سے آئی ہے، یہ بھی کتاب بالکل اسی ہستی کی طرف سے آئی ہے. یعنی توریت میں اور قرآن میں کوئی بھی اتنا فرق نہیں تھا. یعنی توریت میں جو باتیں غلط کی گئی تھی یا توریت میں جو باتیں واضح کی گئی تھی، ان کی زیادہ وضاحت قرآن پاک میں آئی تھی. یوں سمجھے، دیکھیں اس کی مثال آپ اس طرح لیں کہ شروع میں اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹا بیج ڈالا، ایک چھوٹا بیج. اس کے بعد اس بیج کو جب اللہ تعالیٰ نے باہر نکالا تو وہ ایک درخت ہو گیا، ایک تناور درخت، اور پھر وہ آگے بڑھتا گیا. تو شروع میں اللہ تعالیٰ نے انہیں توریت اور انجیل میں فی الحال ایک چھوٹا درخت دیا تھا. چھوٹا اس لیے کیونکہ وہاں کے لوگوں کے لیے اتنا ہی ٹھیک تھا، وہ زیادہ باتیں کور نہیں کر سکتے تھے. ٹھیک ہے، زیادہ باتیں کور نہیں کر سکتے تھے. ان کی ذہنیت کے حساب سے توریت میں جتنی باتیں اللہ نے کی تھی یا انجیل میں جتنی باتیں اللہ نے کی تھی وہ کافی تھیں. لیکن پھر قرآن نے آ کر اس تعلیم کو مکمل کیا ہے. توریت میں یوں سمجھیں کہ جو کمی بیشی ویسے اللہ تعالیٰ کی کتاب میں ہوتی نہیں ہے، لیکن ان لوگوں کے حساب سے توریت پرفیکٹ تھی، اور آج کے لوگوں کے حساب سے، بلکہ ابھی کے، کیونکہ 1400 سالوں میں بہت فرق آ گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ اور ہمارا زمانہ، ان میں زمین و آسمان کا فرق ہے. تو اس میں بہت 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 فرق ہے. لیکن آج کے زمانے کے حساب سے اللہ کی کتاب پرفیکٹ ہے. اور اگر آگے چل کر ابھی جیسے 2024 چل رہا ہے، 2050 میں یا پھر 3000 میں بھی یہ جو کتاب ہے نا، یہ پرفیکٹ ہے. کیونکہ اس کی تکمیل ہو گئی. اب اس کے بعد کوئی کتاب نہیں آنی. پہلے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے حساب سے، اس ماحول کے حساب سے، وہاں کی ٹیکنالوجی کے حساب سے، ٹیکنالوجی تو پہلے خیر تھی نہیں، اس حساب سے اللہ تعالیٰ نے کتاب دی تھی، علم دیا تھا، شریعت دی تھی، احکامات دیے تھے. آج کی کتاب یعنی اس قرآن میں آج کے حوالے سے بھی باتیں پرفیکٹ ہیں. اس میں کوئی نقص، کوئی کمی، کوئی عیب، کوئی شک نہیں ہے. تو تم ایمان لاؤ، جو مصدقا لما معکم، جو تمہارے پاس ہے اس کی تصدیق کرتا ہے. یعنی تمہیں خود ہی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ کتاب، یہ جو قرآن ہے، یہ توریت کی تصدیق کرتا ہے کہ ہاں، توریت بھی سچی کتاب تھی اور یہ بھی سچا کتاب ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اور تم پہلے کافر نہ بن جاؤ. یعنی اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں، جیسے میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا تھا کہ شروع میں مکہ والے لوگ ایمان لائے، بالکل شروع میں. اس کے بعد اوس اور خزرج ایمان لائے. اب یہود کی باری تھی. یہود کو کہا جا رہا تھا کہ تم اب ایمان لے آؤ. تو تم پہلے کافر نہ بنو. اس کا کیا مطلب ہے؟ پہلے کافر تو مکہ والے بنتے نا، اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرتے، یا مکہ والے پہلے کافر بن چکے تھے. مکہ والے میں سے بھی کتنے لوگ ایمان لائے تھے؟ زیادہ سے زیادہ 100 لوگ جنہوں نے ہجرت کی تھی، یا چلو آپ 200 بھی لگا سکتے ہیں، کیونکہ صحیح اندازہ ویسے بھی کاؤنٹنگ کا اتنا ہوتا نہیں ہے. تو 200 لوگ، باقی جو تمام پیچھے رہ گئے تھے، 1000 2000 3000 جتنے بھی مکہ میں رہتے تھے، وہ تمام تو کافر تھے. تو پہلے کافر تو وہ ہوئے. اللہ تعالیٰ یہود کو کیوں کہہ رہے ہیں کہ تم پہلے کافر نہ بنو؟ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، وہ اس لیے کہ مکہ والوں کو یا اوس اور خزرج کو تو کچھ علم تھا ہی نہیں. نہ انہیں آخرت کا علم تھا، نہ ان کے پاس کوئی آسمانی کتابیں تھیں، نہ ان کے پاس کوئی شریعت تھی، نہ ان کے پاس یہ بشارت تھی کہ آخری نبی آنے والا ہے. پھر بھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے. یہود اگر کفر کریں گے تو وہ، اگر وہی پہلے کافر بن گئے تو باقی سب پر کیا اثر پڑے گا؟ سمجھیے گا بات کو. یہ بہت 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 پیچیدہ بات ہے، یا بہت گہری بات ہے اگر ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. دیکھیں، اگر یہود پہلے کافر بن گئے، یہود نے ہی انکار کر دیا، تو ان کا اثر باقی لوگوں پر پڑ سکتا تھا. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے
یہود ہی عالم سمجھے جاتے تھے، بڑے سمجھے جاتے تھے، اور ان سے اپنے معاملات لوگ ڈسکس کراتے تھے، پوچھنے آتے تھے، کیونکہ اس یہود کے علاوہ کوئی اور نہیں تھا جن کے پاس آسمانی علم ہوتا، چاہے وہ آسمانی علم ملاوٹ کا تھا یا چاہے وہ اس آسمانی علم میں 50 سے زیادہ غلطیاں تھی، 50-50 ہو گیا تھا، غلط اور صحیح مکس ہو گیا تھا، لیکن پھر بھی ان کو وہ بڑی عزت دیتے تھے، بڑا رتبہ دیتے تھے۔ تو تم اگر انہیں کہو گے کہ آخری نبی جھوٹا ہے، نعوذ باللہ، یا تم اس کتاب کو یعنی قرآن کو نہیں مانو گے یا آخری نبی کا انکار کرو گے، تو پھر کیا ہوگا کہ وہ بھی سوچ میں پڑ جائیں گے کہ یہ اتنے بڑے بڑے عالم، ان کے پاس اتنی شریعت، ان کے پاس اتنا علم، ان کے پاس اتنی کتابیں، اگر یہ نہیں مان رہے تو کوئی تو بات ہوگی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ یہود کو کہہ رہے ہیں کہ تم کفر نہ کرو، تم پہلے کافر نہ بنو۔ یہاں پر جو بما انزلتو، جو میں نے نازل کیا ہے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آ جاتے ہیں، یعنی تم میری کتاب پر بھی ایمان لاؤ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی، کیونکہ کتاب اور نبی ایک ہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے دن سے جب 40ویں سال میں آپ کو نبوت ملی تھی تو ساتھ میں کتاب بھی ملا تھا۔ آپ کو یاد ہے سورہ علق کی 5 آیات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے پہلے دن آپ کو عطا کی گئی تھی۔ تو نبوت اور قرآن یہ ایک ہی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا تھا، اور یہود ان دونوں چیزوں کا انکار کرتے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، میری آیات کو حقیر سی قیمت میں مت بیچو۔ وَلَا تَشْتَرُوا، مت بیچو، آیاتی، میری آیات کو، بِآيَاتِي، میری آیات کو، ثَمَنًا قَلِيلًا، حقیر سی قیمت میں۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا یہود اللہ کی آیات کو حقیر سی قیمت میں بیچتے تھے؟ یا پھر یہاں پر ایک اور نقطہ بھی اٹھایا جاتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کیا، اب پہلے یہ دیکھیں، حقیر سی قیمت، میری آیات کو حقیر سی قیمت میں مت بیچو، اس کا جو پہلا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ کیا اللہ کے دین کے لیے معاوضہ لینا چاہیے؟ یعنی اگر کوئی دین کا علم دے رہا ہے تو کیا اس کا معاوضہ بنے گا؟ کیا اس کو معاوضہ دینا چاہیے، مزدوری دینی چاہیے، یا یوں سمجھے آسان الفاظ میں کہ کیا انہیں جو سیلری ہوتی ہے وہ دینی چاہیے؟ یعنی کہ یہاں پر جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میری آیات کو حقیر قیمت میں مت بیچو، تو یہاں پر لوگوں نے یہی ایک مقصد لیا ہے کہ اللہ کے دین کے لیے یا قرآن کو پڑھانے کے لیے جو معاوضہ لیا جاتا ہے یا جو سیلری دی جاتی ہے وہ حرام ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک فتویٰ دیا جاتا ہے۔ تو اس کے بارے میں آپ کو تفسیر ابن کثیر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 2 آراء ملیں گی۔ پہلی رائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کو وہ لینے سے منع کیا، اور کچھ صحابہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دی۔ اس کی ایک مثال میں آپ کو دوں گی، حضرت مصیب بن عمیر، ان کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ بھیجا تھا۔ کس کو؟ حضرت مصیب بن عمیر، یہ پہلے صحابی تھے، یوں سمجھے ٹیچر، یہ قرآن کے پہلے ٹیچر تھے جو مدینہ گئے تھے اوس اور خزرج کو دین کا علم سکھانے۔ جو میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ بڑھتے گئے تو وہ ایسے ہی نہیں بڑھے تھے، ان کے پیچھے بھی باقاعدہ پوری کی پوری پلاننگ تھی، ان کو ٹیچنگ کے تحت رکھا گیا تھا، وہ وہاں پر دین اسلام سیکھتے تھے۔ تو حضرت مصیب بن عمیر کھاتے کہاں سے؟ حضرت مصیب بن عمیر اپنا خرچہ کہاں سے چلاتے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت مصیب بن عمیر کا معاوضہ خود طے کیا تھا۔ ان کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے یا مسلمانوں کی طرف سے یا شاید اوس اور خزرج کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہنے پر معاوضہ دیا جاتا تھا، وہ ان کی سیلری تھی، ان کے پڑھانے کی۔ اس کے علاوہ ایک صحابی ہے، انہوں نے کسی کو دین اسلام سکھایا تھا، تو خوشی سے انہوں نے اس کو گفٹ دی تھی، ایک تیر، شاید تیر ایک گفٹ دیا تھا۔ تو اس نے وہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی کہ میں نے اس کو فلاں کو دین سکھایا تھا، تو اس نے خوش ہو کر مجھے تیر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں کہا تھا کہ اگر تم جہنم کی آگ جمع کرنا چاہتے ہو تو تم چاہے تو یہ تیر لے سکتے ہو۔ تو اس کی وضاحت ہمارے علماء کو جس طرح کرتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو بلا معاوضہ کچھ پڑھا کر آ جائیں اور بدلے میں وہ آپ کو کوئی چیز دے دے تو بہتر ہے کہ نہ لیں، یعنی پھر وہ یوں سمجھے کہ احسان برابر ہو جائے گا۔ آپ نے کسی کو ایک چیز دی اور اس نے آپ کو ایک چیز دی، وہ پڑھانے والا
تھوڑا ٹائم مل گیا کسی کو پڑھا لیا وہ الگ بات ہے، لیکن اپنی پوری زندگی اللہ کے دین کے لیے اگر کوئی قربان کر دے اور سکھا دے تو وہ باقی کیا کمائے گا، کیا کرے گا؟ گھر تو اس کو بھی چلانا ہے، بچے تو اس کے پاس بھی ہیں۔ تو یہ بات کہنا یہ غلط ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق، صحیح حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ سب سے بہترین کمائی وہ ہے جو اللہ کی کتاب کو سکھا کر کمائی جائے، جو اللہ کے دین پر چلتے ہوئے کمائی جائے، یعنی اللہ کا دین تم لوگوں تک پہنچا اور اس کے ذریعے تمہاری جو کمائی ہو اور وہ تم اپنے گھر والوں پر خرچ کرو، یہ تمہاری سب سے بہترین کمائی ہے۔ تو اس لیے دین کا علم سکھاتے وقت یہ دینا، یہ اللہ کی آیات کو حقیر سی قیمت میں بیچنا نہیں ہے۔ وہ تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں آج کا دور بہت بہت خراب ہو چکا ہے اس معاملے میں، کیونکہ ہمارے دین کے علماء کے پاس اگر وہ دین کا کام کریں گے تو پھر ان کا گھر کون چلائے گا؟ ظاہر محنت تو انہیں بھی کرنی ہے نا۔ جیسے ایک وقت میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس اتنا وقت تھا کہ وہ دین کے لیے صرف کرتے تھے، کیونکہ وہ بلینئر تھے، ان کے پاس لاکھوں کروڑوں سے بھی زیادہ، ملین سے بھی زیادہ ان کے پاس اپنی کمائی ہوتی تھی، اور انہوں نے وہاں پر مزدور رکھ دیے تھے جو ان کا پورا بزنس سنبھالتے تھے۔ تو ان کے پاس وقت تھا، وہ کیوں اللہ کے دین کو سکھانے کے لیے نہیں لیتے تھے کچھ؟ کیونکہ ان کے پاس تھا، اور جس کے پاس تھا ہو ہی نہیں۔ تو اس لیے یہ سوچ رکھنا غلط ہے کہ اللہ کے دین کے لیے اگر کوئی معاوضہ لے گا یا کسی کو سیلری دی جائے گی تو پھر یہ حرام ہوگا، یہ گناہ ہوگا، یہ ایسا نہیں ہے۔ اگر پھر ایسا ہوا تو اللہ کے دین کو سکھانے کی طرف کوئی قدم نہیں بڑھائے گا، جیسے آج ہو رہا ہے۔ آج کوئی بھی اللہ کے دین کی طرف نہیں آ رہا، کیوں؟ کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر یہاں پر ہم چلے گئے تو پھر ہم اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو کہاں سے کیسے کھلائیں گے، ہمیں پھر کیا محنت کرنی پڑے گی، اور پھر اس کا مقام بھی ہماری نظر میں اتنا اونچا نہیں ہے۔ آپ خود سوچیں، جتنا اونچا مقام کسی لیکچرار کا ہوتا ہے یا کسی ایک اعلیٰ عہدے والے کا ہوتا ہے، کیا اتنا مقام ہم علماء کو دیتے ہیں؟ نہیں۔ چاہے ہم ان کی جتنی تعریف کر لیں، ان کو اچھا کر رہے ہو، بہت اچھا، یہ الفاظ اتنے بھی دے دیں، لیکن اگر اتنی ہی اہمیت ہوتی، اتنے ہی خاص لگتے، اتنے ہی رتبے والے لگتے تو ہم کیوں نہیں وہ راستہ اپناتے؟ ہم کیوں اس راستے کی طرف نہیں جا رہے؟ کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ یہ راستہ ہمیں دنیا میں ہمیں فائدہ ہی نہیں دے گا۔ تو اس لیے یہ ذہن میں رکھ لیں کہ اللہ کے دین کو سکھانے والوں کو آپ کو اور زیادہ اہمیت دینی ہے، اور زیادہ معاوضہ دینا ہے، اور زیادہ سیلری دے، اور یہ آپ اس پر کوئی احسان نہیں کر رہے، آپ اس پر بلکہ وہ آپ کو نہیں دینے، وہ گورنمنٹ کو دینے۔ جیسے گورنمنٹ ٹیچر کو سیلری دیتی ہے یا ڈاکٹرز کو سیلری دیتی ہے، ویسے ہی دین کے عالموں کو بھی دینی ہے۔ کون چاہے گا کہ اس کا گھر صدقات پر چلے؟ یا کتنے صدقات؟ آج ہم کتنے لوگ ہیں جو ہم دین کے نام پر صدقات دیتے ہیں؟ زیادہ سے زیادہ 10,000 20,000 30,000 کل ملا کر بن جاتے ہیں۔ 30,000 میں کس کا گھر چلتا ہے؟ اس لیے تھوڑا ہم سوچیں، تھوڑا غور کریں کہ آج ہمارا دین اتنا پیچھے کیوں ہو گیا ہے۔ کیونکہ دین کو ایک تو سکھانے کے لیے کوئی اٹھ نہیں رہا، کیونکہ سب کی اپنی اپنی الگ الگ چیزوں پر اہمیت ہو گئی ہے۔ یہاں پر اس راستے پر ہمیں کچھ خاص ملتا نہیں ہے، نہ ہی وہ مقام ہم ہمارے علماء کو دے رہے ہیں، نہ وہ احترام، نہ وہ ان کا جو حق ہے، نہ ہم ان کو دے رہے ہیں۔ تو کون اس راستے کی طرف آئے گا؟ ہمارے علماء آج بہت پیچھے ہو گئے ہیں کیونکہ وہ فائنینشیل اسٹیبل نہیں ہے۔ تو ہمیں اس کا خیال رکھنا ہے مل کر، بلکہ ہماری حکومت کو اس کا خیال رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں فہم عطا کرے، آمین۔ اب یہاں پر آئیں کہ اللہ کی آیات کو تھوڑی قیمت میں بیچنے کا مطلب کیا ہے۔ اللہ کی آیات کو حقیر سی قیمت میں مت بیچو، یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہود کو، یعنی بنی اسرائیل کو، ان کے عالموں کو۔ اصل میں بنی اسرائیل کیا کرتے تھے؟ بنی اسرائیل جو شریعت تھی ان کے پاس، وہ اس حساب سے حکم دیتے تھے، اس حساب سے فیصلے کرتے تھے، اور وہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اس میں ملاوٹ بھی کر دیتے تھے، یا وہ باتیں بیان نہیں کرتے تھے جو حق ہو، جو سچ ہو، بس جس میں لوگ راضی ہو جائیں، جو انہیں بہتر لگے۔ یعنی یوں سمجھیں کہ علماء تھے، ایک علماء، دوسرا عالم، تیسرا عالم، تو وہ سب عالم نے فیکٹریز لگائی ہوئی تھی الگ الگ،
ایک عالم ان کے جو فالوورس تھے، مثال ایک عالم کے 1000 فالوورس تھے، تو وہ انہیں خوش کرنے کے لیے اس عالم کے بارے میں برا بلا کہتا تھا کہ اس کی طرف مت جاؤ، اس کو سنو ہی نہ، یا یہاں آؤ میں تمہیں یہ دوں گا، یہ کروں گا، اور وہ خوش ہو کر انہیں کوئی معاوضہ بھی دے دیتے تھے۔ یعنی اللہ کی کتاب کو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے استعمال کرنا، اللہ کی کتاب کے احکامات اس لیے چھپانا کہ یہ جو میری فین فالوئنگ ہے یہ کم نہ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اللہ کی کتاب کو لوگوں کے سامنے اس لیے ظاہر نہ کرنا کہ ابھی یہ سننے کے لیے تیار نہیں ہے، ابھی یہ نہیں سنیں گے، نہیں یہ بات ابھی کہنے کی نہیں ہے، یہ بات ابھی کرنے کی نہیں ہے۔ پتہ ہے یہ آج کا یہ کیڑا ہمارے وقت میں بھی موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حفاظت میں رکھے۔ یہ جو بنی اسرائیل کے لیے آیات بتا رہی ہیں یہ ہمارے لیے بھی ہے کہ اللہ کی آیات کو تھوڑی قیمت میں مت بیچو، حقیر سی قیمت میں مت بیچو، چاہے تم دنیا کی کتنی بھی قیمت لے لو وہ آخرت کے مقابلے میں تو کم ہی ہوگی نا۔ چاہے تمہارے پاس سونا پوری زمین بھر کر آ جائے یا کتنا بھی کچھ بھی ہیرے جواہرات آ جائیں، لیکن وہ اللہ کے مقابلے میں تو کم ہی ہے، کیونکہ تم اللہ تعالیٰ کے دین کو غلط بیچ کر، لوگوں کو خوش کر کے، اپنی دکانداریاں چمکا کے، اپنی فین فالوئنگ بڑھا کے، اپنے ذاتی غرض کے لیے اللہ کی کتاب کو اس حساب سے نہیں بیان کرے جیسے بیان کرنے کا حق ہے، تاکہ تمہیں چاہا جائے، تمہیں سراہا جائے۔ ان مقاصد کے لیے تم اللہ تعالیٰ کی کتاب کو استعمال کرتے ہو، اپنے مطلب کے لیے اللہ کی کتاب کو استعمال کرتے ہو، اپنی آڈینس بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب کا استعمال کرتے ہو۔ وہ نہیں کہتے جو لوگوں کو اچھا نہیں لگتا، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے، فرض ہے، اور تم یہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے دین کو، اللہ تعالیٰ کی آیات کو بیچنا، جو یہود کے علماء کرتے تھے، اور آج یہ بیماری ہمارے علماء میں بھی سب نہیں کہہ رہی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہر دور میں علماء سو بھی نکلیں گے اور علماء خیر بھی نکلیں گے۔ دیکھیں یہاں پر میرا کوئی مقصد کسی کو نشانہ کرنا نہیں ہے اور نہ ہی کسی کو بتانا، لیکن میں صرف اتنا کہہ رہی ہوں کہ ہمیں چوکنا رہنا ہے اور ہمیں خود کو بھی بار بار سیٹ کرنا ہے کہ ہماری زبان سے کوئی ایسی بات نہ نکلے کہ ہم لوگوں کو خوش کرنے کے لیے نکالے، یا پھر ہم اسے اس لیے نکالیں تاکہ دنیا میں ہمیں کوئی شہرت مل جائے، کوئی ایک نام مل جائے، یا کچھ اور مطلب مل جائے، کوئی اور لالچ، کوئی اور مقصد مل جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں راہ راست پر چلائے، ہماری زبان سے حق بلوائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دین کی حفاظت کرے۔ اللہ تعالیٰ پھر آخر میں کہہ رہے ہیں وَإِيَّايَ فَارْهَبُوا فَاتَّقُونِ، اور مجھ ہی سے ڈرو۔ اب سمجھ میں آ رہا ہے اللہ تعالیٰ بار بار کیوں کہہ رہے ہیں مجھ ہی سے ڈرو، میری تقوی اختیار کرو؟ یہ اس لیے تاکہ تم اگر یہ کام کرو گے تو ظاہر ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کی تقوی ہمارے اندر نہیں ہوگی۔ اگر ہم اللہ کا دین مٹا سٹا کر، توڑ مروڑ کر، جیسے ہمیں خوش ہو یا جیسے لوگوں کو خوشی ہو اس حساب سے پیش کریں گے تو کیا ہمارے اندر اللہ کی تقوی ہوگی؟ نہیں۔ اور یہی تو اصل فساد ہے جو ہم اس دنیا میں پھیلا رہے ہیں۔ اللہ کا دین اگر لوگوں تک غلط جائے گا تو لوگ اللہ تعالیٰ کے دین کے راستے پر شروع میں ہی غلط قدم رکھیں گے، غلط راستہ چنیں گے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کا ہی تقوی ہم اختیار کریں اور ہم اپنے اعمال کو سدھارتے چلے جائیں، ہم اپنے دین کو اس طرح سے بیان کریں جیسے بیان کرنے کا حق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہماری زبانوں کو حق پر رکھے، آمین۔ پھر ہم ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔